ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا وكونوا مع الصادقين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه جزاك الله رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي میرے انتہائی واجب الاحترام حضرت مولانا محمد یوسف خان صاحب طلباء عزیز معزز حاضرین کل گزشتہ اسلام آباد کے سفر سے واپسی ہو رہی تھی تو دل میں ایک تقاضا پیدا ہوا خواہش پیدا ہوئی یہ طلباء عزیز جو پورے ملک سے یہاں تشریف لائے ہیں خصوصاً دور حدیث کے طلباء تخصص کے طلباء معہد کے علماء تو میرے دل میں ایک تقاضا پیدا ہوا کہ جامعہ اشرفیہ کے مشائخ اساتذہ جن کے ہم پر ان گنت احسانات ہیں ہم اپنے ان اساتذہ کرام کے
بارے میں آپ سے کچھ ذکر بھی کریں، اور مجھے یہ یقین ہے اور راستے میں تصور میں جا رہا تھا تو میری نگاہ میں اگر آپ دل دماغ کو متوجہ کر کے آج اپنے اکابرین کے حالات اور باتیں سنیں گے تو دل و دماغ کے اندر ایک انقلاب بھی برپا ہوگا اور اصلاح کا اس وقت سب سے مضبوط ترین راستہ جو ہے وہ اپنے ان اکابرین کی باتوں کو سننا، سمجھنا اور ان کے نقش قدم پر چلنا، یہ بچاؤ کا واحد ہے۔ تو میرے ذہن میں آیا ہمارے براہ راست جو اساتذہ ہیں، جامعہ اشرفیہ ہیں، ان کے وہ ملفوظات کے جن کا تعلق ہماری زندگی کے ہر لمحے کے ساتھ ہے اور کس طرح ان کی زندگیوں میں انقلاب برپا ہوا ہے، ان کے حالات بیان کیا جائیں۔ ایک تو میرے بھائی عزیز آپ کو یہ معلوم ہو کہ یہ ہمارے محسن ہیں، یہ ہمارے اساتذہ ہیں۔ آج میں سچ کہتا ہوں کہ میں راستے میں آ رہا تھا کہ دورہ حدیث کے یہاں بیٹھے ہوئے میں اگر ان طلباء سے یہ پوچھوں کہ جامعہ اشرفیہ میں دورہ حدیث کے اساتذہ اکرام ان 60-70 سالوں میں جو آئے ہیں اور دنیا سے چلے گئے ہیں ان کے نام بتلا دیں تو شاید اس کا جواب آپ نہ دے سکیں، یعنی آپ کو پتہ نہیں ہوگا کہ جامعہ اشرفیہ میں کیسے کیسے اکابرین بزرگوں نے اسباق پڑھائے ہیں۔ میرے اساتذہ اکرام میں براہ راست شیخ الہند کے گوشت کوئی واسطہ نہیں، ایک مولانا رسول خان صاحب جن کا نام آپ نے سنا ہے یقیناً معلوم ہوگا، اور ایک شیخ الہند کے براہ راست شاگرد، اللہ نے مجھے یہ بھی سعادت نصیب فرمائی کہ ان سے بھی مجھے بہت پڑھنے کا اتفاق ہوا، محبت دینے کا اتفاق۔ بس میں بتلانا یہ چاہتا ہوں کہ طلباء عزیز اب یہ 2-3 ماہ کا جو ہمارے پاس وقت ہے، آپ نے اپنے اساتذہ اور مشائخ کے حالات کو ازبر کرنا ہے اور پھر ان کی نصیحت والی باتوں کو قلب و دماغ میں جگہ دینا، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ان کی باتوں میں انوار کیا ہے، ان کی باتوں کے اندر پہ انقلاب کیسے آتا ہے۔ آج میں آغاز کرتا ہوں بانی جامعہ اشرفیہ میرے والد حضرت مفتی محمد حسن نور اللہ مرحوم کے حالات، واقعات اور ان کے وہ پہلو کے جس کا تعلق طلباء عزیز زندگی کے ہر گوشے کے ساتھ جڑتا ہے، میں وہ بیان کروں گا۔ حضرت مولانا یوسف خان صاحب سے میں نے کل راستے میں آتے ہوئے فون تھا، میرے پھر بڑے بھائی جان مولانا عبید اللہ صاحب کا بیان کریں گے، پھر انشاءاللہ مولانا ادریس، مولانا رسول خان صاحب، مولانا عبدالرحمان اور دیگر جتنے بھی ہمارے اساتذہ ہیں، اور انشاءاللہ ان کے ابھی نام نہیں لیتا کہ آپ بھول جائیں گے، وہ فہرست کم از کم آپ کے سامنے آ جائے کہ جامعہ اشرفیہ کو اللہ نے کیسے کیسے شروع کیا۔ پھر اس کے بعد اگر اللہ نے توفیق عطا فرمائی تو اس جامعہ اشرفیہ کے اندر کتنے کتنے مشائے اور بزرگ اور حضرت ثانوی کے خلفاء کی آمد جہاں ہوئی۔ ابھی آپ نے چند ہفتے پہلے سیانت المسلمین کے جلسے کا منظر دیکھا، ایسے سینکڑوں یہاں محافل ہوئے ہیں،
بہرحال میں اب لمبی بات نہیں کرتا، اپنے موضوع پر جاتا ہوں. میرے ابا جی کا نام مفتی محمد حسن، میرے دادا جی کا نام مولانا آزاد، راولپنڈی کے قریب ایک گاؤں ملپور اور گڑی افغانہ ہے. میرے ابا جی کے خاندان کا نام پٹھانوں کے قبیلے عثمان زئی سے، ہم عثمان سے نہیں پتا تھا پہلے آپ لوگوں کو. غٹ پٹھان ہے، غٹ پٹھان. ہجرت کر کے یہاں آئے، اب بھی میرے ابا جی کا گھر وہاں موجود ہے، زمین بھی تھوڑی سی موجود ہے، ابا جی کی نظر سے وہاں آئے. بچیوں کا مدرسہ، بچوں کا مدرسہ بھی قائم ہے، بچوں کا مدرسہ 8 کنال زمین میں ہے، سینکڑوں بچیاں پڑھ رہی ہیں، مسجد اور مدرسے کے اندر بچے بھی پڑھ رہے ہیں. میرے والد صاحب رحمت اللہ علیہ، مولانا معصوم صاحب رحمت اللہ علیہ، اس وقت کے بہت بڑے والد ان کے پاس پڑھتے رہے، وہ امرتسر میں آئے، ابا جی بھی ساتھ امرتسر. ان سے آنے کے بعد پھر ابا جی نے حدیث کی کتابیں، غزنوی خاندان، مولانا داؤد غزنوی کے والد صاحب عبدالجبار غزنوی صاحب ان کے دیگر اساتذہ سے پڑھے جن کا تعلق اہل حدیث حضرات سے تھا، غیر مقلدین تھے. کم و بیش 48 سال امرتسر کی مسجد میں ابا جی درس دیتے تھے، اور کوئی تنخواہ اور پیسہ نہیں. مفتی محمد شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ، ہمارے ایشیا کے مفتی اعظم، حضرت تھانوی کے خلیفہ، ابا جی کے پیر بھائی، امرتسر میں آئے تو ابا جی کا درس ہو رہا تھا. امیر صاحب آپ سے بات کروں گا، ان 2-3 دنوں کے اندر مفتی شفیع صاحب نے ابا جی کا درس سننے کے بعد جو اشعار کہے ہیں وہ نیٹ پہ مل جائیں گے، اس کو میں ایک جملہ سناتا ہوں. فرمانے لگے بات سن کر ابا جی کا کہ امرتسر میں ہم نے ایک تھانہ بھون دیکھا، امرتسر میں ہم نے ایک تھانہ بھون دیکھا. پھر اس پر بہت سارے اشعار ہیں، امیر صاحب انشاءاللہ ڈھونڈ لیں گے. پھر میں سبق اب میرے ابا جی تلاش موشن اللہ نے دل میں ڈال دیا، اس قلب کی اصلاح، باطن کی اصلاح، بغیر کسی کو شیخ بنائے ہوئے نہیں ہو سکتے. گویا شریف بجی پڑھتے رہے آپ، پیر میرا علی شاہ صاحب، ایک سال پہلے میرا وہاں صاحبزادوں کے پاس جانا بھی ہوا، تلاشی مرشد میں گورلا شریف، توسا شریف، پتہ نہیں کہاں ہوتے ہوتے تھانہ بھون پہنچے. تھانہ بھون میں پہنچے تو وہاں پہنچ کر قلب میں کوئی سکینت تمانینت محسوس ہوئی، اندر سے یہ ایک صدا آئی، آواز آئی، پیغام آیا کہ تجھے اگر نفع اور فائدہ ملے گا تو یہاں سے، یعنی تمہارا روحانی رب اور تعلق جس سے کہ تمہارا باطن صاف ہوگا وہ یہاں تھانہ بھون. جیسے آج کل اعلان کرتے ہیں جی، آپ روزانہ مسجد میں سن لیں جی، خون چاہیے فلاں گروپ کا، فلاں گروپ کا، اسی طرح ایک روحانی بلڈ گروپ بھی ہے، اس کا بھی جوڑ جہاں جا کے جوڑتا ہے وہی سکون. سب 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 سب
ابا جی کہتے ہیں میں نے حضرت کی خدمت میں حاضر ہوا، بتلایا امرتسر سے آیا ہوں، استاد ہوں، پڑھاتا ہوں، بیعت ہونا چاہتا ہوں. میرے دل نے یہ کہا ہے کہ تجھے روحانی فیض طلب حمل سے. حضرت نے پوچھا کیا کرتے ہو؟ کہا جی پڑھاتا ہوں، 17 اسباق پڑھاتے تھے. مسجد میں درس بھی تھے، خطیب بھی تھے. میں کہاں پڑھا حدیث؟ تاجیم اہل حدیث. حضرت نے فرمایا کہ بیعت ہونے کی 3 شرطیں ہیں. میں تیار ہوں کہ 3 شرطیں. نمبر 1 یہ ہے کہ دورہ حدیث آپ نے جہاں سے پڑھا ہے ان کا علم کو میں اتنا مستحضر نہیں مانتا ہوں. دانو دلن میں داخلہ لو اور جا کر دورہ حدیث دوبارہ لو. سمجھے میرے عزیز طلبا، 5-6 بچے ہیں، 17 اسباق ہے، شہر کی مفتی ہے، اس کو کہا جائے جاؤ جا کے پڑھنے بیٹھ جاؤ. لیکن قلب کے اندر اب ایک مور چاشنی اور تڑپ پیدا ہوئی تھی. دوسرا فرمایا کہ پنجاب کا مولوی قرآن نہیں سیکھ. اس زمانے میں واقعہ تھا علماء کے قرآن صحیح نہیں تھی. اب تو اللہ کا شکر ہے تجوید کا اللہ نے اتنا کر دیا، ورنہ اس زمانے میں جب میں 1951-52 میں پڑھ رہا تھا اس باب، تو واقعہ تھا کبھی کسی مسجد میں امام کے پیچھے کہیں جانا، اتنی بڑی بڑی لہنیں چلی ہوتی تھی کہ نماز ہونے کا تصور بھی. میں پنجاب کا مولوی قرآن نہیں پڑھتا، میری دوسری شرط یہ کسی مستند قاری کے پاس تجوید صحیح کرو، لکھ کر لاؤ کہ آپ کی تجوید صحیح ہے اور آپ نماز پڑھا سکتے. تیسری شرط میرے طلباء عزیز، ابا جی نے ذکر کیا کہ میری دو بیگ مات ہیں، ایک بھائی کی بیوہ سے کی، ان سے اولاد نہیں ہوئی، تو پھر بعد میں ایک ہری پور ہزارہ سے کی ہے، اس سے ہمارے سرد ہیں دو میری بیگ. ہماری تیسری شرط یہ ہے کہ اپنی بیگ ماں سے لکھوا کر لاؤ کہ تم ان کے ساتھ انصاف کرتے. میرے عزیز طلباء، پہلے دن پہلا سبق اصلاح کی طرف ڈال دیا. اب قلب کے اندر چونکہ ایک ایمان کا نور چاشنی طلب اور تڑپ پیدا ہو گئی تھی، امرتسر آئے، گھر والوں سے ذکر کیا، دارالعلوم دیوبند کے 1 سال علامہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ سے پورا سال پڑھا. آپ کو جو سند چھپ رہی ہے اس میں ذکر آ جائے گا، مل جائے گی آپ. اللہ، پھر امرتسر کے اندر قاری کریم بخش صاحب، میرے بھی استاد، تمام بھائیوں کے بھی استاد، ابا جی ان کے پاس پڑھنے کے لیے بیٹھ گئے کہ میرا قرآن صحیح کرا دے. دیکھا آپ قرآن وہاں سے نکلا. پھر گھر والوں کے پاس آئے، اونچ نیچ ہو تو درگزر کر دو، تو 2 حرف لکھ دو کہ میں تمہارے ساتھ انصاف کرتا. یہ سارا سبق دورانے کے بعد تھانہ بھون پہنچے، لکھا ہوا بھی نہیں آئے، قاری صاحب کا نہیں آئے، اب سنیے پھر. عثمان زئی قبیلے کا ایک پٹھان، گاؤں میں رہنے والا پٹھان، حکیم الامت حضرت تھانوی کی مجلس میں یہ پہنچا کہ جہاں قاری طیب سید سلمان بدر عالم جتنے بڑے بڑے نام لے وہاں موجود.
یہ پٹھان جس پر یہ گڑی افغانہ سے جا کر وہاں پہنچتا ہے تو حضرت تھانوی فرماتے اللہ کہ جس وقت مفتی محمد حسن خانقاہ تھانہ بھون میں آتے ہیں تو ایک نور آ جاتا ہے. دیکھا آپ نے اس پٹھان کا. اور پھر فرمایا کہ جس وقت یہ چل جاتے ہیں وہ نور چلا جاتا ہے. یہ پیر اپنے مرید کے بارے میں یہ کہہ رہا ہے. خواجہ عزیز الحسن بجور رحمت اللہ علیہ جن کے میں اشعار آپ کو اکثر سناتا ہوں وہ کہنے لگے حضرت تھانوی سے, حضرت میری بھی یہی رائے ہے کہ مفتی محمد حسن جب خانقاہ میں آتے ہیں تو ایک نور آ جاتا ہے. کہیں واز کے لیے جمعے کے لیے ضرورت پڑتی تو حضرت خانم والد صاحب کو کہتے واز کر کے جب آتے تو حضرت معلومات دیتے تھے, لوگ بڑی دعائیں. ایک دن حضرت خانم نے کہا مولوی محمد حسن تمہارے واز کی بہت تعریف کی جاتی ہے, لوگ بہت خوش ہوتے ہیں. ابا جی کہنے میں نے کہا سن میرا کیا آواز ہے, حضرت کے مواعظ اور ملفوظات دیکھتا ہوں وہی بیان کر دیتا ہوں. میرا فرمایا یہی تو سب سے بڑا آواز ہے. میرے ابا جی نے جو وصیت لکھی ایک صفحے کی ہے, میں خیال تھا کہ آج لاؤں گا سناؤں گا آپ لوگوں کو, وہ نہیں لا سکا. وہ بھی ایمان افروز وصیت ہے. اس وصیت میں دو مرتبہ یہ ہمیں وصیت کی حضرت تھانوی کے مواعظ اور ملفوظات کو حرز جان بناؤ. نو سالہ اس کا مطالعہ کیا میرے سرحانے میں حضرت کے مواعظ اور ملفوظات. کوشش کرتا ہوں ایک صفحہ دو صفحہ پڑھنا. اب حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کی محفل میں بیٹھنے کی طرف حضرت فرماتے تھے میں نے اپنے ابا جی سے بارہا سنا میری عزیز طلبہ اللہ کا کلام میرے کان تو نہیں سنتے میرا دل سنتا ہے. اب یہ کر اب یہ کر اب پھر فرمایا کہ جب بھی کسی بندے کی کوئی کیفیت اور حالت میرے سامنے آتی ہے تو اللہ جل شانہ کی طرف سے اس کی اصلاح کی تجویز بھی اللہ ڈال دیتا. ایک اور پٹھان شیخ الحدیث کے پی کی کے آئے ان کے ساتھ کچھ طلباء بھی ساتھ تھے, بیعت ہو گئے. اب طلباء وہاں بھی اور آج بھی طلباء اساتذہ کی ڈیوٹیاں اٹھاتے بھی ہیں رکھتے بھی ہیں. تو دیکھا وہ شیخ الحدیث کے ساتھ جو دو تین طلباء آئے ہیں وہی ڈیوٹیاں اٹھاتے بھی ہیں رکھتے بھی ہیں. حضرت کی نگاہ پڑی اس شیخ الحدیث پٹھان کو اپنے کمرے میں بلایا فرمایا میں تمہارے اندر تکبر کا مرض محسوس کر رہا ہوں. اب میں خیال سمجھتا ہوں کہ اس کا علاج نہ بتاؤں. میرے عزیز طلبا اپنے دلوں پر ذرا ہاتھ رکھ کر سوچے, شیخ الحدیث ہیں پٹھان ہیں طالب علم ساتھ ہیں. حضرت نے فرمایا اس کا علاج یہ ہے کہ آنے والے لوگوں کی جوتیاں جو خانقاہ میں تم سے دی کیا کرو. طلباء عزیز سن لیو میری بات, اللہ کی قسم ہم یہاں بیٹھے اس لیے ہیں اس نفس اور باطل اور ملعون ابلیس کی جو گمراہیانہ کاروائیاں ہیں ان کا علاج ملے گا تو ہمیں ان اکابرین کی کتابوں سے نہیں سمجھ میں آئے گی ہمیں بیماریاں اور مرض. آج ہمارے بیٹھنے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے
کہ وَذَرُ ظَاهِرًا اِسْنِ وَبَاطِنَا ہم کسی طرح اپنے باطن کو گند کو صاف کر دیں. آپ نے وہ روایت پڑھی ہوگی اللہ تکبر رائی کے دانے کے برابر بھی ہو پہاڑ کے طرح. اور لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من كبر. جنت میں نہیں جائے گا رائی کے دانے کے برابر بھی اگر تکبر ہوا تو. میرے عزیز طلباء, میری آپ روحانی اولاد ہیں, میں آپ کے دلوں میں کس طرح یہ بات ڈال دوں کہ اصلاح باطن بہت ضروری ہے. اصلاح باطن, بخاری شریف کا پڑھنا اپنی جگہ فضیلت رکھتا ہے. اس بخاری شریف کے انوارات بھی اس وقت آئیں گے کہ جب آپ اپنے باطن کی اصلاح کی طرح. 1943 میں حضرت حامی کا انتقال ہوا. پاکستان بننے سے 4-5 سال پہلے. اس وقت حضرت نے لکھا کہ میں اس وقت طلباء کے لیے, علماء کے لیے کسی سے بیعت اور اصلاحی تعلق کو فرض عین قرار دیتا ہوں. جس سے یہ نماز فرض ہے. آج طلباء دو حرف پڑھتے ہیں, سمجھتے ہیں بس دستار مل جائیں گے, خطیب لگ جائیں گے, امام لگ جائیں گے, بات میں سمیٹنا چاہتا ہوں. دل بہت چاہتا ہے اس موضوع پر بات کروں. انشاءاللہ العزیز حمید صاحب آپ سے بھی ہے کہ یاد دہانی کرائیں گے. اب انشاءاللہ کوشش کریں گے اس کا نام ہم بیٹھ کر بزرگوں کی باتیں اصلاح کے ساتھ. اب یہ جو شیخ الحدیث جوتے سیدھے کر رہے ہیں تو زور اصل میں مغرب میں نہیں کرتے تھے. لوگ دیکھتے ہیں نفس بڑا عیار ہے, سو بھیس بدلتا رہے. انہوں نے پھر فجر میں اور عشاء میں شروع کر دیا. حضرت چیک کرتے تھے, فرمایا نہیں زور اثر مغرب میں بھی کرا. اب دل میں ایمان کا نور تھا, شروع کر دیا زور پہ. لوگوں کی جوتیاں, عوام الناس کی جوتیاں. اب جب انہوں نے سیدھی کرنی شروع کی تو سارے خانقاہ کے اندر ایک عجیب چرچا ہوا کہ اتنا بڑا شیخ الحدیث, اس نے اتنا اپنے آپ کو مٹا لیا ہے کہ لوگوں کی اس کا ذکر ہوا. حضرت نے ایک دن بلایا اس کو اور فرمانے لگے آج کے بعد تم نے جوتیاں سیدھی نہیں کرنی. اب ان کو مزہ آ رہا تھا, لوگ تعریف کر رہے تھے. دوسرا مرض عجب یا خود پسندی, عجب یا خود پسندی آ گئی کہ میرا یہ کام پسند ہو رہا ہے. چھوڑ دے مجھے نکال سو نکل جائے. عجب اور خود پسندی پیدا ہو گیا. حضرت کا بند کر. اب ان کو مزہ آ رہا تھا. اب وہ درخواست کرنے لگے حضرت یہ جوتی مجھ سے واپس نہ لے. فرمایا تجھے نہیں پتا شیطان نے اپنے حملے کا رخ بدل دیا ہے. پہلے ہم تکبر کا علاج کر رہے تھے, اب عجب اور خود پسندی, یہ بھی روحانی بیماری ہے. دیکھا میرے طلباء عزیز, یہ جو روایتیں ہم آپ پڑھتے ہیں کہ تکبر سب سے بڑی اخلاقی روحانی باطنی بیماری میں خطرناک بیماری. آپ کہتے ہیں یہ کینسر بڑی بیماری ہے, ہارٹ اٹیک ہو گیا,
روحانی امراض میں بہت بڑا مرض ہے تکبر. ابلیس ملعون کو گمراہ کرنے کے لیے کوئی اور ابلیس نہیں تھا. استکبرتا وکنت من الکافرین, یہی تکبر جو ہے ابلیس کو کہاں سے کہاں. میرے عزیز طلباء, میں ذکر یہ کر رہا تھا کہ والد صاحب رحمت اللہ علیہ جو بانی ہیں جامعہ اشرفیہ کے, اللہ جل شانہ نے بڑے انعامات سے ان کا درس قرآن ریکارڈ تو نہ ہو سکا. میں نے ذکر کیا تھا کہ ان کے دو وال محفوظ ہیں, میں کوشش کروں گا کہ آپ کو وہ سناؤں, ایک ایک جملہ دیکھیں گے کیسے. اس پاکستان کے سب سے بڑے وکیل, پورے پاکستان کے, جس کو اٹارنی جنرل کہا کرتا, کہنے کہ میں امرتسر میں گیا مفتی محمد حسن کے درس میں پہلی مرتبہ بیٹھا, تو درس چل رہا تھا یا ایہا الناس اتقوا ربکم, اے لوگو اپنے رب سے ڈرو. یا اٹارنی جنرل مجھے کہہ رہے ہیں, کہنے لگے کہ مفتی محمد حسن اس کی تشریح کرتے ہوئے انہوں نے بیان کیا, رب العالمین نے جب یہ کہا کہ اپنے رب سے ڈرو تو رب کہہ کر اس ڈر کی حد بندی کر دی کہ ڈر کتنا ہونا چاہیے. شیر والا ڈر نہیں ہونا چاہیے, خون خوار درندے والا ڈر, رب کا لفظ ہے جیسے پالنے والے کا ڈر ہوتا ہے, ماں باپ کا ڈر ہوتا ہے, اساتذہ کا ڈر ہوتا ہے, تربیت کرنے والا. تو پتہ دے دیا کہ ڈر بھی وہ ہونا چاہیے جو حدود کے اندر ہو. اور دعا بھی آپ نے پڑھی ہے, اللہم انی اسألک من خشیتک ما تحول بہ بیننا و بین معاصی, اے اللہ اتنا ڈر دے دے جو کہ گناہوں کے درمیان اور تیرے درمیان میں آنا. یہاں مسجد حسن کی جب بنیاد رکھی گئی, اللہ اکبر, تو مجلس شورا میں طے ہوتا رہا کہاں بنیاد رکھیں. اکثریت کی رائے تھی کہ سڑک کے پاس رکھیں تاکہ آنے جانے والے لوگ نماز پڑھ. خیر طے ہوا تو اگلی مجلس کے اندر انشاءاللہ. اگلی مجلس سے پہلے جامع کے بعد ممبران کو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی, اور یہ جو محراب ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر نشان لگایا تھا یہاں محراب, وہ آئے ابا جی کے پاس, کہا جی ابا جی کے اندر گئے بساسوں کو گئے نشان بتا دیتا کہنے لگا میں شاید نہ بتا سکوں لیکن چلتے. ایک دو اور ممبران بھی, انہوں نے بھی آ کے کہا کہ ہم نے بھی خواب میں یہی دیکھا. اب جس وقت یہاں پہنچے ہیں میرے بھائی مولانا عبید اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے, یہاں حقیقتا اور واقعتا وہ نشان لگا ہوا. طلباء عزیز, یہ میں کوئی کہانی نہیں سنا, آخری بات کیا کہہ رہا تم کرتا ہوں, مولانا بیان کریں گے, ورنہ میں سچی بات ہے بزرگ کی کوئی باتیں سنانے کے لیے بھرا بیٹھا ہوں, پھر سناؤں گا ایک بات. ہر رمضان میرے ابا جی جاتے تھے تھانہ, مکان بنایا وہاں پر بخروز ہو کے, شابان میں کوئی خاتون آئی کہنے کہ میرے بیٹے کو مولوی فاضل پڑھا دے گا, معقول رقم دیں گے, قرضہ بھی ادا ہو جائے گا, رمضان میں پڑھا دے گا. ابا جی کہنے کہ میں شش و پنج میں پڑھا کے یا قرض کی ادائیگی کا نظم ہو رہا ہے, اور
قرض سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی نفرت بھی کی ہے, جنازہ بھی نہیں پڑھایا. ہم نے کیا کروں, کہتے میں شش و پانچ بتا, جو سارا سال میں انتظار میں رہتا تھا کہ کب رمضان آئے گا تو ہمیں تھانہ بھون میں پہنچوں. کہتے میں نے فیصلہ کیا کہ میں تھانہ بھون جاؤں, میں نہیں پڑھا. اب سنے میرے طلباء, میرے ابا جی فرماتے ہیں جا کر حضرت تھانوی سے میں نے مصافحہ کیا, تو حضرت فرمان لگے مولوی محمد حسن 200 روپیہ کی کوئی چیز ہے؟ علماء کی جوتیوں کی گرد ہے 200 روپیہ, یعنی یہ 200 روپیہ, اس میں 200 روپیہ بہت تھا, وہ حضرت اتر رہا تھا. میری پہلی تنخواہ جو لگی جامعہ اشرفیہ میں حالانکہ تو 25 روپے لگی, طلبا کو وظیفہ میرا خیال ہے پتہ نہیں 1 یا 2 روپے 5 روپے ملتے. تو کہہ کہ اب اس دن کے بعد سے قرضے بھی میرے اتر گئے, اور کبھی بھی میں پیسوں کے معاملے میں کبھی تنگی میں مبتلا نہیں. اب یہ اس روحانی تعلق, اس جیسی سینکڑوں مثالیں ہیں کہ جس وقت روحانی تعلق ہے کہ رب العالمین کیا وائرلیس سسٹم رکھتے ہیں قلب کے ساتھ کہ جو بات مرید کے دل میں ہے وہ شیئر کرے. جتنے خلفاء ہیں سب یہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت نے شرط لگائی تھی کہ میری مجلس میں مکاتبت بھی نہیں مخاطبت بھی نہیں, ذکر بھی کوئی بات نہیں کرنی, زبانی بھی نہیں پوچھ. یہ شرط ہے یا اللہ آپ کیا کریں, دل کی باتیں کیسے کریں. تمام مشائخ کہتے ہیں ہم گھر سے نکلتے وقت اپنی ساری باتیں 1 2 3 4 5 لکھ دیتے, یہ بات یہ بات یہ بات یہ مسئلہ پوچھنا. حضرت پوچھتے کتنے دن ٹھہرے ہیں, مجلس میں جاتے ہیں ہر مجلس میں 1 2 لکھی ہوئی باتوں کا جواب مل جاتا, اور جس دن آنا تھا وہ آخری بات کا بھی جواب مل جاتا. اے لکھائے تو جواب ہر سوال, مشکل ہے تو ہر شبد بیٹی جو کا, مشکل ہے تو ہر شبد. اور نروح فرماتے ہیں میرے عزیز طلبا اس میں آپ کے دلوں پر آج اللہ مجھے قلب پر بوجھ شروع ہو گیا, دوائی میں نے ڈالی ہے, مگر آپ لوگوں سے میرا ایسا روحانی دینی تعلق ہے بوجھ کے باوجود بیٹھا ہوں, اس تعلق کا واسطہ دیتا ہوں. آج تمام طلبا یہ عزم کر لیں ہم نے باطن کی اصلاح کر دی ہے, ہم نے اپنے قبر کو روشن کرنا ہے, قبر سے لے کر جنت تک جتنی منزلیں آنے والی ہیں ہم نے اس میں کامیابی حاصل کرنی ہے. میرے طلباء عزیز آپ یقین کر لیں اس سلسلے سے جہاں دل چاہے جہاں آپ رہے آپ دیکھ لیں ذرا سی مناسبت ہو, پھر دائیں بائیں نہ دیکھیں جی اس پہ فلاں نقص ہے فلاں عیب ہے, آپ پھر اس کو پکڑ لیں. اللہ جل شانہ غیب سے تمہاری اصلاح کا نظم کر دوں گا, لیکن اصلاحی تعلق ضرور کسی نہ کسی سے قائم کر لیں گے. اللہ بڑی برکتیں بڑی رحمتیں عطا فرمائیں گے. بس میں آج اسی پر قناعت کرتا ہوں, باتیں بہت کرنی تھی گھڑی بھی سامنے. مولانا یوسف خان صاحب اب بیان کریں گے, بس ایک شعر جو میرے ابا جی کرتے تھے وہ سن لیجیے. ماں کہتے آئینہ بنتا ہے لگڑے لاکھ جب کھاتا ہے دل, آئینہ بنتا ہے لگڑے لاکھ جب کھاتا ہے دل, کچھ نہ پوچھو دل بڑی مشکل سے بن پاتا ہے دل. اس دل کو دل بنانا ہے تو پھر اپنے پیر کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیجئے. اللہ تعالی ہمارا ظاہر باطن درست فرما دے, وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. میں اب اجازت لوں گا, کچھ دیر آرام کروں گا, سینے پر دباؤ ہے. مولانا انشاءاللہ بیان فرمائیں گے, میں کوشش کروں گا کہ آجوں.
اذان سے 7 منٹ پہلے لائٹ بند کر کے مولانا سے کہیں گے یہ ذکر کرا دیں گے. السلام علیکم. طلبہ اپنی جگہوں پہ ہی بیٹھے رہیں گے.